اس لوٹے کو کیوں لے کے جا رہے ہو؟ اس لوٹے کو کیوں لے کے جا رہے؟ کیا دیکھ رہا ہے؟ ہم اپنا پیسہ لگا کیا ہے ادھر بغیرت؟ پیسہ لگا کیا ہے؟ کیا دیکھ رہا ہے؟ ارے کیا دیکھ رہا ہے؟ نہیں کیا دیکھ رہا ہے؟ عمران خان زندہ باد، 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 زندہ باد،